أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا موسى إنه أنا الله العزيز الحكيم وألق عصاك فلما رآها تهتز كأنها جان ولا مدبرا ولم يعقب يا موسى لا تخف إني لا يخاف لدي المرسلون صدق الله العظيم. سورة النمل اس اعتبار سے بڑی منفرد صورت ہے پورے قرآن مجید میں کہ اس میں تینوں مضامین جو مکی صورتوں کے ہیں وہ جمع ہیں. التذکیر بعلاء اللہ بھی اس میں آپ کو ملے گی بڑے ہی اپنے ایک منفرد اسلوب میں. انباء الرسل بھی ہیں اور قصص النبیین بھی ہیں. ویسے تو سورہ شعراء جو اس سے قبل ہم نے پڑھی ہے اس میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کا تذکرہ وہ قصص النبیین کے انداز میں ہے, لیکن باقی جو ہے اکثر و بیشتر صورت جو ہے اس پر وہی انباء الرسل کا جو مضمون ہے وہ غالب ہے. لیکن یہاں آپ کو نظر آئے گا کہ تقریباً برابر برابر یہ تین حصے ہیں. تین رسولوں کا ذکر ہے پہلے رکوع میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کا, اور پھر بعد میں کچھ دیر کے بعد آپ کو ملے گا حضرت لوط اور حضرت صالح علیہ السلام کا. درمیان میں پھر حضرت سلیمان علیہ السلام کا تذکرہ ہے قصص النبیین کے انداز میں. تو ہم پڑھ رہے تھے حضرت موسیٰ علیہ السلام کا ذکر جب وہ پہنچے ہیں وہاں فلما جاہا, جہاں انہیں آگ نظر آئی تھی, نو دیا, وہاں ندا کی گئی, پکارا گیا, انبور کا من فن نار ومن حولہا, کہ آگ میں جو کچھ ہے وہ بہت بابرکت ہے اور جو کچھ اس کے ارد گرد ہے وہ بھی بہت بابرکت ہے. وسبحان اللہ رب العالمین, اور پاکی ہے اللہ کے لیے جو تمام جہانوں کا پروردگار ہے. یا موسیٰ انہ ان اللہ العزیز الحکیم, اے موسیٰ میں اللہ ہوں العزیز اور الحکیم. والقی عصاک, اپنا عصا زمین پر ڈالو. فلما راہا تہتز, جب انہوں نے دیکھا کہ وہ حرکت کر رہا ہے, کانہا جان, جیسے کہ وہ سانپ ہو, ولا مدبرن, تو وہ پیٹھ مڑ کر بھاگے, ولم یعقب, اور پیچھے مڑ کر دیکھ نہیں رہے تھے, یعنی خوف کی شدت کا یہ عالم تھا. یا موسیٰ لا تخف, اللہ نے فرمایا اے موسیٰ ڈرو نہیں, انی لا یخاف لدی المرسلون, میرے حضور میں رسولوں کے لیے کوئی خوف نہیں ہے, کوئی ڈر نہیں ہوتا. لیکن یہاں پھر اس سے آگے جو بات آئی ہے اس میں اختلاف ہے, اور وہ یہ کہ اللہ جو ہے یہاں پر استثناء متصل ہے یا استثناء منقطع ہے. یہ استثناء منقطع مانا گیا ہے کہ اللہ من ظلم ثم بدل حسنا بعد سوء فإنی غفور الرحیم, سوائے اس کے کہ جو جس نے کوئی ظلم کیا ہو. یعنی اگر کسی شخص نے کوئی ظلم کمایا ہو, اگر اسے متصل مانا جائے, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کے اوپر پھر کوئی نہ کوئی خوف طاری ہو جاتا ہے. یعنی اس جن لوگوں کی رائے یہ ہے, ان کے نزدیک حضرت موسیٰ علیہ السلام پر اس وقت خوف کا طاری ہو جانا اس سبب سے تھا کہ ان سے ایک خطا ہو گئی تھی, غلطی ہو گئی تھی, ایک قتل ناحق کے وہ مرتکب ہو گئے تھے, اگرچہ وہ عمدن نہیں تھا, خطا کے ساتھ تھا. لیکن اکثر نے یہی کہا ہے کہ اس کا اس سے کوئی تعلق نہیں, یہ ایک علیحدہ جملہ ہے, استیناف ہے یہاں پر, اور یہ استثناء جو ہے منقطع ہے. من ظلم ثم بدل حسنا بعد سوء, جس شخص نے کوئی زیادتی کی اپنے اوپر, کوئی ظلم کیا, پھر اس نے بدل دیا, تبدیل کر دیا سوء کو بدی کو بھلائی سے, حسن سے, فإنی غفور الرحیم, تو میں غفور الرحیم ہوں. وادخل یدک فی جیبک, ذرا اپنا ہاتھ داخل کرو اپنے گریبان میں, تخرج بیضاء, وہ نکلے گا سفید ہو کر, من غیر سوء, بغیر اس کے کہ اس میں کوئی برائی پیدا ہوئی ہو, یعنی برس وغیرہ کا مرض نہیں, ویسے ہی سفید ہوگا. فی تسع آیات الى فرعون و قومہ, یہ دو آیات ہیں ان نو آیات میں سے, یہ ہم نے دو نشانیاں تمہیں عطا کی ہیں من جملہ ان نو آیات کے کہ جو ہم آپ کو دیں گے وقتاً فوقتاً, اور یہ ہیں نشانیاں ہماری فرعون کے لیے اور اس کی قوم کے لیے. الى فرعون و قومہ انہم کانوا قوما فاسقین, یقیناً وہ قوم جو ہے وہ سرکشی اور اللہ تعالیٰ کی نافرمانی پر اتری ہوئی ہے.
فَلَمَّا جَاءَتْهُمْ آيَاتُنَا مُبْصِرَةً تو جب ان کے پاس ہماری وہ نشانیاں آئیں جو ان کی آنکھیں کھولنے کے لیے کافی تھیں, حقیقت کا مشاہدہ کرانے کے لیے کافی تھیں, قَالُوا هَذَا سِحْرٌ مُبِينٌ انہوں نے کہا کہ یہ تو جادو ہے کھلا, وَجَحَدُوا بِهَا وَاسْتَيْقَنَتْهَا أَنفُسُهُمْ ظُلْمًا وَعُلُوًّا. یہ اہم مقام ہے, انہوں نے انکار کیا ان نشانیوں کا اگرچہ ان کا یقین کیا ان کے جیوں نے, دل میں یقین آ گیا کہ یہ اللہ کی بات ہی ہے اور یہ معجزہ ہے اور یہ رسول ہے, وہ یہ بات ان کے اوپر منکشف ہو گئی, یعنی عوام جو تھے ان کے لیے نہ بھی ہوئی ہو تو جو بھی جو تھے سردار اور خود فرعون, جہدو بہا انکار تو انہوں نے کیا, واستیقنتھا انفسہم ان کے دلوں نے ان کے جیوں نے ان کے دماغوں نے اس کو قبول کیا کہ واقعتاً یہ حق ہے, ظلماً وعلوا اس کے باوجود بے انصافی کی بنیاد پر اور سرکشی کی وجہ سے انہوں نے انکار کیا. یہ ظلماً وعلوا کا تعلق ہے جہدو بہا سے, وجہدو بہا ظلماً وعلوا واستیقنتھا انفسہم, انہوں نے انکار کیا ان کا ظلم کی وجہ سے اور سرکشی کی وجہ سے اگرچہ ان کے دلوں نے ان کا یقین کیا. فانظر کیف کان عاقبۃ المفسدین, تو دیکھ لو پھر کیسا انجام ہوا مفسدوں کا. بس یہ ایک رکوع میں اجمالاً تذکرہ حضرت موسیٰ کا ہے. وَلَقَدْ آتَيْنَا دَاوُودَ وَسُلَيْمَانَ عِلْمًا, اب یہاں حضرت داؤود حضرت سلیمان کا تذکرہ ہے. وَقَالَ الْحَمْدُ لِلَّهِ الَّذِي فَضَّلَنَا عَلَىٰ كَثِيرٍ مِّنْ عِبَادِهِ الْمُؤْمِنِينَ, اور ان دونوں نے کہا کہ کل شکر ہے اور کل تعریف اللہ کے لیے ہے جس نے ہمیں اپنے بہت سے مومن بندوں پر فضیلت بخشی, ہمیں ایک مقام عطا کیا ہے, ہمیں ایک مرتبہ عطا کیا ہے, اس کے بندے جو صاحب ایمان ہیں ان میں اس نے ہمیں ایک رتبہ دیا ہے, تو اس کے لیے حمد ہے, اس کے لیے شکر ہے. وَوَرِثَ سُلَيْمَانُ دَاوُودَ, اور وارث ہوا سلیمان داؤد کا علیہ الصلاۃ والسلام. وَقَالَ يَا أَيُّهَا النَّاسُ, اور انہوں نے کہا حضرت سلیمان نے لوگوں, عُلِّمْنَا مَنْطِقَ الطَّيْرِ, ہمیں سکھا دی گئی ہے جانوروں کی بولیاں, خاص طور پر پرندوں کی بولیاں ہمیں سکھا دی گئی ہیں. وَأُوتِينَا مِنْ كُلِّ شَيْءٍ, اور ہمیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہر شے عطا کر دی گئی ہے. ان ھذا لہو الفضل المبین, یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے عطا کردہ بہت بڑا فضل ہے, بالکل روشن اور واضح. وحشر سلیمان جنودہ, اور جمع کیے گئے سلیمان کے لیے یعنی ان کے معائنے کے لیے ان کے تمام لشکر, من الجن والانس والطیر, یہ لشکر جو تھے جنات کے بھی تھے انسانوں کے بھی تھے اور پرندوں کے بھی تھے. فہم یوزعون, تو ان کی جماعتیں بنائی جاتی تھیں, ان کی بٹالینز وغیرہ, ان کے علیحدہ علیحدہ جو ہے گروپ بنائے جاتے تھے. حتی اذا اتوا علی وادی النمل, تو یہ کہیں نکلے ہیں اپنے لشکر کو لے کر, جب ان کا آنا ہوا پہنچنا ہوا ایک وادی پر کہ جہاں چیونٹیوں کی رہائش تھی, یعنی بہت سے بل تھے اور چیونٹیاں جو ہیں اس وادی میں کثرت سے تھیں. قال نملۃ, تو ایک چیونٹی نے کہا, یا ایھا النمل, اے چیونٹیو, ادخلوا مساکنکم, اپنے اپنے بلوں میں گھس جاؤ, لا یحتملنکم سلیمان وجنودہ, ایسا نہ ہو کہ سلیمان اور اس کا لشکر تمہیں کچل کر رکھ دیں. وہم لا یشعرون, اور انہیں پتہ بھی نہ ہو, انہیں احساس بھی نہیں ہوگا کہ کتنی ننھی جانیں جو ہیں ان کے گھوڑوں تلے, ان کے سموں تلے یا ان کے قدموں تلے جو ہیں وہ مسلی جا رہی. فتبسم ضاحکا من قولہا, اس کا یہ قول جو ہے حضرت سلیمان نے سن لیا اور سمجھ لیا, تو اس پر انہوں متبسم ہوئے, ان کو چہرے پر مسکراہٹ آئی. وقال رب اوزعنی, اور یہ جو اللہ نے فضیلت عطا کی تھی کہ وہ ان جانوروں کی بولیوں کو بھی سمجھ رہے تھے, اس پر خاص طور پر ان کے زبان سے اللہ تعالیٰ کے حمد کا ترانہ جاری ہوا. وقال رب اوزعنی ان اشکر نعمتک التی انعمت علی وعلی والدی, اس نے کہا پروردگار مجھے اس کی توفیق دے کہ میں تیرا شکر, تیری اس نعمت کا شکر اور حق ادا کر سکوں کہ جو تو نے مجھ پر فرمائی ہے اور میرے والدین پر فرمائی. وَأَنْ أَعْمَلَ صَالِحًا تَرْضَاهُ, اور یہ کہ میں عمل کروں اچھے جن سے تو راضی ہو. وَأَدْخِلْنِي بِرَحْمَتِكَ فِي عِبَادِكَ الصَّالِحِينَ, اور ہمیں اور مجھے داخل کی جو اپنی رحمت سے اپنے نیک بندوں میں. وَتَفَقَّدَتْ طَهِيرٌ, اور انہوں نے معائنہ کیا, انسپیکٹ کیا جو لشکر تھا ان کے جانوروں کا, وہ پرندوں کا. فقالی مالیا لا ار الہدہد, ان کا کیا بات ہے مجھے ہدہد نظر نہیں آ رہا. ام کان من الغائبین, کیا وہ ایبسنٹ ہے, غیر حاضر ہے. لعذبنہ, اور یہ غیر حاضری جو ہے اس پریڈ سے یہ تو بہت بڑا جرم ہے. لعذبنہ عذابا شدیدا, میں اسے بہت شدید سزا دوں گا. او لازبنہ, یہاں تک بھی ہو سکتا ہے کہ میں اسے ذبح کر ڈالوں. او لیاتینی بسلطان مبین, یا پھر یہ کہ وہ میرے پاس کھلی سند لے کر آئے, کوئی واقعی عذر ہو, کوئی سبب ہو اس کے پاس کہ جس سے وہ جسٹیفائی کر سکے اپنی ایبسنس کو.
فمکث غیر بعید، تو کوئی زیادہ دیر نہیں گزری، فقال احط، تو وہ آ گیا، حدود پہنچ گیا، فقال، تو اس نے کہا، احط تو بما لم تحط بہی، مجھے ایک ایسی بات کی کا علم حاصل ہوا ہے جو اے حضرت سلیمان آپ کو حاصل نہیں ہے، وجئتک من سبأ بنبأ یقین، اور میں ایک قوم سبا کی طرف سے ایک بڑی یقینی خبر لے کر آیا ہوں، آپ کے پاس معلومات لے کر آیا ہوں جو بڑی یقینی ہیں اور صحیح ہیں۔ یہ قوم جو ہے یہ یمن میں رہتی تھی، سبا، قوم سبا کا مسکن تھا یمن میں، ان کی ایک اس وقت ملکہ تھی بلقیس نامی۔ انی وجد تو امراۃً تملکہم، میں نے دیکھا ہے کہ ایک عورت ہے جو ان پر حکومت کر رہی ہے، وَأُوتِيَتْ مِنْ كُلِّ شَيْءٍ، اور اسے ہر شے دی گئی ہے، یعنی دنیا بھر کی نعمتیں اور ساز و سامان جو ہیں اس کے پاس جمع ہیں، وَلَهَا عَرْشٌ عَظِيمٌ، اور اس کا جو تخت ہے وہ بہت عظیم ہے، وَجَدْتُهَا وَقَوْمَهَا يَسْجُدُونَ لِلشَّمْسِ، میں نے دیکھا اس کو اور اس کی قوم کو کہ وہ سجدہ کرتے ہیں سورج کو، من دون اللہ، اللہ کو چھوڑ کر، بزین لہم الشیطان اعمالہم، اور شیطان نے ان کے لیے ان کے اعمال کو مزین کر دیا ہے، فصدہم عن السبیل، اور انہیں روک دیا ہے سیدھے راستے سے، صراط مستقیم سے، توحید کے راستے سے، فہم لا یہتدون، تو وہ راہ نہیں پا رہے، بھٹک گئے ہیں، اللہ یسجدو، یعنی وہ یہ راہ نہیں پا رہے، صحیح راستہ تک نہیں آ رہے، اللہ یسجدو للہ، کہ نہ سجدہ کریں وہ اللہ یسجد اللہ کہ وہ سجدہ نہیں کرتے ہیں اللہ کو، الذی یخرج الخبأ فی السماوات والارض، جو نکالتا ہے ہر چھپی ہوئی چیز کو آسمانوں اور زمین کی، ویعلم ما تخفون وما تعلنون، اور وہ جانتا ہے جو کچھ کہ تم چھپاتے ہو اور جو کچھ کہ تم ظاہر کرتے ہو، اللہ لا الہ الا ہو رب العرش العظیم، وہ اللہ کے جس کے سوا کوئی الہ نہیں اور جو بہت بڑے عرش کا مالک ہے۔ قال سننظر وصدقت ام كنت من الكاذبين، حضرت سلیمان نے فرمایا ان قریب ہم دیکھیں گے کہ تم سچی بات کہہ رہے ہو یا تم جھوٹے ہو، یعنی تم نے جھوٹ موٹ کا بہانہ بنایا اپنی غیر حاضری کے لیے یا واقعتاً تم صحیح خبر لے کر آئے ہو۔ اذهب بكتابي هذا، میرا یہ خط لے جاؤ، فالقه الیہم، یہ وہاں ان کے اوپر جا کر ڈالاؤ، ثم تول عنهم، پھر ان سے ذرا ہٹ کر دیکھو، فنظر، ذرا اس سے پیٹھ موڑ کر ایک طرف کو ہو کر وہاں منتظر رہو اور دیکھو، مادہ یرجعون، کہ وہ کیا جواب دیتے ہیں۔ قالت یا ایھا الملأ انی القی الی کتاب کریم، اب یہ خط لے گیا ہے ہدہد، اس نے جا کر پھینک دیا ہے، وہ شاید ملکہ کی خوابگاہ میں پھینک دیا ہو۔ قالت یا ایھا الملأ، اب اس نے دربار اپنا منعقد کیا، اس نے کہا ہے میری قوم کے سردار ہو، انی القی الی کتاب کریم، یقیناً میری طرف ڈالا گیا ہے ایک خط کے جو بہت باعزت خط ہے، انہ من سلیمان، اور یہ خط آیا ہے سلیمان کی جانب سے، وانہ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اور اس کا آغاز ہوا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم سے۔ یہ واحد مقام ہے قرآن مجید میں کہ جہاں یہ آیت بسم اللہ جو ہے سورتوں کے متن کے اندر واقع ہوئی ہے، باقی جو ہے سورتوں کے درمیان لکھی ہوئی ہے، اس میں اختلاف ہے کہ آیا انہیں شمار کیا جائے گا ہر مرتبہ قرآن کی آیت کی حیثیت سے یا نہیں۔ وَإِنَّهُ بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ، اللہ تعالو علیہ، کہ میرے خلاف سرکشی مت کرو، وَاتُونِي مُسْلِمِينَ، اور حاضر ہو جاؤ میرے دربار میں اطاعت و فرما برداری کے ساتھ، میری اطاعت و فرما برداری اختیار کرو اور حاضر ہو جاؤ۔ قالت یا ایھا الملأ افتونی فی امری، اس نے کہا سردارو ذرا مجھے اس معاملے میں مشورہ دو، ما کنت قاطعۃً امرًا حتی تشہدون، میرا یہی معاملہ رہا ہے کہ میں کسی معاملے میں فیصلہ نہیں کیا کرتی، کسی اقدام کا فیصلہ نہیں کرتی جب تک کہ آپ لوگ بھی موجود نہ ہوں اور آپ لوگوں سے مشورہ نہ ہو جائے۔ قالوا نحن اولو قوۃ و اولو باس شدید، انہوں نے کہا کہ ہم قوت والے ہیں، طاقت والے ہیں، اور ہم سخت لڑائی کی صلاحیت اور استعداد اور اسلحہ رکھنے والے ہیں، والامر الیک، لیکن یہ کہ فیصلے کا معاملہ آپ کے ہاتھ میں ہے، آپ جو چاہیں فیصلہ کریں، فنظوری بازار تعمرین، تو اب آپ خود دیکھیے کہ آپ کی کیا رائے بنتی ہے اور آپ کا کیا مشورہ ہے۔ قالت ان الملوک اذا دخلوا قرية افسدوها، اس نے کہا اور بڑی عقل کی بات کی کہ دیکھو بادشاہوں کا یہ اسلوب ہے یا طریقہ ہے، دستور ہے کہ وہ جب کسی بستی کو، کسی شہر کو، کسی علاقے کو فتح کرتے ہیں، اس میں داخل ہوتے ہیں، تو وہاں بہت سے فساد پیدا کرتے ہیں، اور جعلوا عزۃ اہلہا اذلہ، اور سب سے بڑی بات یہ کہ اس بستی یا اس قوم یا اس علاقے کے عزت والوں کو ذلیل کر دیتے ہیں۔ یہ ایک بہت اہم بات ہے جو اس نے کہی ہے۔ علامہ اقبال نے یہیں سے پھر وہ ایک نظم جو ہے اس کے لیے اس کو عنوان بنایا ہے، آ بتاؤں تجھ کو رمز آیا ہے ان الملوک اذا دخلوا قرية، اسی آیت کے حوالے سے، آ بتاؤں تجھ کو رمز آیا ہے ان الملوک، سلطنت اقوام غالب کی ہے ایک جادوگری،
خواب سے بیدار ہوتا ہے ذرا محکوم اگر پھر سلا دیتی ہے اس کو حکمراں کی ساحری۔ لیکن اس میں یہ بات اہم ہے جیسے کہ ہندوستان میں جب انگریز آیا ہے تو جو سب سے بڑا اس نے نقصان پہنچایا ہے خاص طور پر مسلمانوں کو، ہندوؤں کے معاملے میں یہ بات اس نے نہیں کی، اس لیے کہ ہندوؤں سے انہیں کوئی خوف نہیں تھا، اس لیے کہ ہندو پہلے بھی غلام تھے، جب انگریز یہاں آیا ہے تو ہندو مسلمانوں کے غلام تھے، وہ محکوم کے محکوم رہے، پہلے وہ مسلمانوں کے محکوم تھے اب انگریزوں کے محکوم ہو گئے۔ تو ان کے لیے معاملہ چینج آف ماسٹرز کا تھا، یہ نہیں تھا کہ پہلے وہ حاکم ہو اور محکوم ہو گئے ہوں، محکوم کے محکوم رہے، چینج آف ماسٹرز کا معاملہ ہوا۔ مسلمانوں کا معاملہ یہ تھا کہ وہ حاکم تھے اور یہاں پہ حکومت کے تخت سے وہ گرا کر انہیں اور کھڑا کر لیا گیا نیچے، تو ایک زمین و آسمان کا فرق واقع ہو گیا۔ لہذا انگریزوں کو یہ اندیشہ تھا کہ یہ بغاوت کریں گے اور ہر صورت کی کوشش کریں گے کہ اس حکومت کے پاؤں نہ جمنے دیں، لہذا انہوں نے اس پالیسی پر عمل کیا ہے کہ ان میں سے جو کمینے لوگ تھے، گھٹیا لوگ تھے، انہیں خطابات دے کر، انہیں اپنے ہاں رسائی دے کر، اپنے سرکار دربار کے اندر اونچے مقام دے کر انہیں اوپر کیا، اور جو شریف تھے جن کے اندر کے عزت نفس تھی انہیں نیچے دبایا۔ تو یہ بات بہت اہم ہے کہ کسی بھی حکمران قوم کہیں پر اگر وہ قابض ہو جائے تو اس کا یہ طریقہ ہوتا ہے، جیسا کہ ہم پڑھ چکے ہیں سورہ یونس میں کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام پر بھی ان کی قوم کے کچھ چند نوجوان ہی ایمان لائے کھلم کھلا طور پر، وہ ڈرتے تھے، علی خوف من فرعون و ملئہم، ان کے اپنے سردار جو تھے وہ چونکہ ان میں سے کسی بہتوں کو انہوں نے اپنے دربار کے اندر جگہ دے رکھی تھی، لہذا وہ بھی گویا کہ اپنی قوم کے خلاف کام کرتے تھے فرعون کی وفاداری میں، جیسے ہمارے ہاں یہ خطابات یافتہ طبقہ جو انگریز نے بنایا تھا یہ در حقیقت گویا کہ ایجنٹ بن گیا تھا حاکم قوم کا، اور یہ محکوموں کی جاسوسی بھی کرتا تھا اور محکوموں کو دباتا بھی تھا۔ قالت ان الملوک اذا دخلوا قرية افسدوها وجعلوا عزة اهلها ذلة، بادشاہوں کا معاملہ یہ ہے کہ وہ جب کسی شہر کو، کسی بستی کو فتح کرتے ہیں اور فاتح کے احساس داخل ہوتے ہیں تو فساد مچاتے ہیں وہاں، اور یہ کہ وہاں کے جو عزت والے لوگ ہوتے ہیں انہیں ذلیل کر دیتے ہیں، وَكَذَلِكَ يَفْعَلُونَ، اور یہ ان کا طریقہ ہے، وہ یہ کرتے ہیں۔ وَإِنِّي مُرْسِلَةٌ إِلَيْهِمْ، تو میں ان کی طرف، میں إِلَيْهِمْ بِهَدِيَّةٍ، میں کچھ ہدایا بھیجتی ہوں، کچھ میں تحفے تحائف جو ہے بڑی قیمتی چیزیں میں بھیجتی ہوں، فَنَاظِرَةٌ، اور پھر دیکھتی ہوں، بِمَا يَرْجِعُ الْمُرْسَلُونَ، کہ جن کو میں بھیجتی ہوں ان کو ایلچی بنا کر وہ کیا جواب وہاں سے لے کر آتے ہیں، کیا پیغام لے کر آتے ہیں، گویا کہ وہ ٹیسٹ کر رہی ہے حضرت سلیمان کو کہ آیا یہ مال و متاع دنیاوی کے اس لالچ کے اندر آ جاتے ہیں اور بس اس سے آگے کا مطالبہ نہیں کرتے، یا یہ کہ ان کا مسئلہ کچھ مختلف ہے۔ فلما جاء سليمان قال اتمدونني بمال، جب حضرت سلیمان کے پاس وہ پہنچا، ان کا وفد ملکہ سبا کا، وہ سامان وغیرہ پیش کیا، حضرت سلیمان نے فرمایا کیا تم میری اعانت کرنا چاہتے ہو مال سے، فما آتانی اللہ خیر مما آتاکم، تو جو کچھ مجھے اللہ نے دے رکھا وہ کہیں بہتر ہے اس سے جو تمہیں دیا ہے، بل انتم بہدیتکم تفرحون، اپنا یہ تو یہ سارے ہدایا تمہیں مبارک ہوں، یہ واپس لے جاؤ، تم ہی خوش رہو۔ ارجع الیہم، اب اس کے بعد دھمکی آئی، وہ جو بھی سفیر آیا تھا اس سے کہا لوٹ جاؤ اپنی قوم کی طرف، فلناتینہم بجنود لا قبل لہم، تو ہم ایسے لشکر لے کر آئیں گے ان پر حملہ آور ہوں گے کہ جن کا مقابلہ ان کے لیے ممکن نہیں ہوگا، ولنخرجنہم منہا اذلتن، اور ہم نکال باہر کریں گے انہیں اس ملک سے اذلتن، ذلیل کر کے، وہم صاغرون، اور وہ بہت ہی ذلیل و خوار ہو جائیں گے۔ قال یا ایہا الملأ، حضرت سلیمان نے ساتھ ہی کہا اپنے درباریوں سے کہ اے میرے درباریوں، ایکم یاتینی بعرشہا، تم میں سے کون ہے جو اس ملکہ سبا کا جو تخت ہے وہ میرے پاس لے آئے، قبل ان یاتونی مسلمین، اس سے پہلے پہلے کہ وہ فرما برداری اختیار کر کے میرے دربار میں پہنچے، یعنی یقین تھا حضرت سلیمان کو کہ اب اس کا جواب یہی آئے گا اور وہ حاضر ہوگی اور اظہار اطاعت کے لیے، لیکن انہوں نے چاہا کہ اس کا جو تخت جو ہے کسی طریقے سے اس کے یہاں پہنچنے سے پہلے یہاں آ جائے، تو اس کا امتحان لینا چاہتے تھے ذرا سی اس کے اندر تبدیلی کر کے رنگ روپ کی کہ آیا پہچانتی ہے یا نہیں۔ قال عفریت من الجن، نے تو ایک جن نے کہا، ایک دیو نے، جنوں میں سے دیو، یعنی جنات میں سے، انسانوں میں سے بھی جیسے کمزور بھی ہوتے ہیں طاقتور بھی ہوتے ہیں، لیکن یہ کہ اسی طریقے سے ایک عفریت جو بہت بڑا جن تھا، دیو ہیکل، اس نے یہ کہا انا آتی کبھی ہی قبل ان تقوم من مقامک، میں لے آؤں گا اس کو آپ کے پاس اس سے پہلے کہ آپ اپنی جگہ سے اٹھیں، مراد یہ ہے کہ دربار کے برخاست ہونے سے پہلے پہلے، جب دربار جو آپ کا لگا ہوا ہے اس کے برخاست ہونے سے قبل، اس سے پہلے پہلے میں لے آؤں گا، وَإِنِّي عَلَيْهِ لَقَوِيٌّ أَمِينٌ، اور میں اس کے لیے قوی بھی ہوں اور امانت دار بھی ہوں، معتبر بھی ہوں۔
قال الذي عنده علم من الكتاب, کہا اس شخص نے کہ جس کے پاس کتاب کا علم تھا. اب یہ آیات متشابہات میں سے ہے, یہ کون سی کتاب ہے, کون سا علم ہے, یہ ہم نہیں جانتے, نہ ہمارے پاس اس کے سلسلے میں کوئی مرفوع حدیث محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی موجود ہے. یہ آیات متشابہات میں رہے گا. کوئی ہے وہ عملیات ان کو ہم کہتے ہیں, ان میں سے کوئی عمل ہے کہ جو خاص, جس کی کہ تاثیر یہ تھی, جس کے ذریعے سے یہ کام کر لیا گیا. اب یہ تو ہو سکتا ہے کہ جیسے آج ہمارا معاملہ ہے, تو شاید کوئی ہماری ٹیکنالوجی اس حد تک پہنچ جائے کہ کسی میٹیریل شے کو امریکہ سے تحلیل کر کے اور اس کے ایٹمز بنا کر یہاں منتقل کر دیا جائے اور آنے واحد میں, اور پھر یہاں اس کو اسی سٹرکچر جو تھا جس سے کہ تحلیل کر کے وہ ایٹمز لیے گئے تھے اسی شکل میں پھر یہاں بنا دیا جائے. تو یہ انہونی باتیں تو نہیں ہیں. اب جہاں پہنچ رہی ہے ہماری ٹیکنالوجی, یہ عین ممکن ہے کہ ایسا ہو جائے, اور شاید اسی طرح کی کوئی بات ہوگی کہ جو اس وقت ہوئی ہے, واللہ اعلم. قال الذی عندہ علم من الکتاب, تو کہا اس شخص نے جس کے پاس کتاب کا علم تھا. کہتے ہیں کہ یہ ان کا وزیر تھا آصف بن برخیہ, اور اس کے پاس خاص طور پر یعنی کتب سماویہ کا اور اللہ کے ناموں کا علم تھا. اب وہ ناموں کا علم جو ہمیں نام بتائے ہیں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے, ان میں سے کسی کی تاثیر یہ نہیں ہے بہرحال. لہذا اس کا انکار تو ہم نہیں کریں گے, قرآن میں ہے. لیکن بہرحال اگر یہ چیز ایسی ہوتی کہ جس میں ہمارا ان دلچسپی لینا مفید ہوتا, تو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ضرور ہمیں بتاتے. اگر آپ نے نہیں بتایا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کھود کرید میں ہمیں نہیں پڑھنا چاہیے. انا آتی کا بہی قبل ان یرتد الیک طرفک, کہ میں تو لے آؤں گا اس کو اس سے پہلے کہ آپ کی نگاہ پلٹ کر آپ تک آئے. فلما راہ, یہ کہتے ہی, اور وہ لے بھی آیا. فلما راہ مستقرا عندہ, دیکھا انہوں نے کہ سامنے رکھا ہوا ہے. نہ صرف یہ کہ اس شخص نے کہا کہ میں لے آؤں گا آپ کی پلک جھپکنے سے پہلے, بلکہ وہ فی الواقع لے آیا. پر جب دیکھا اس کو کہ رکھا ہوا ہے اس کے سامنے حضرت سلیمان کے, قال ھذا من فضل ربی, انہوں نے فوراً کہا, یعنی یہ کہ اس پر بھی اللہ کی بندگی کا جو ہے جو نقشہ ہے وہ یہ ہے کہ بڑی سے بڑی بات بھی ہو تو اللہ ہی کا شکر ادا کیا جائے, اسے فضل سمجھا جائے. کوئی اپنا کمال کہ میرا ایک وزیر بھی یہ کمال رکھتا ہے تو میں کتنا صاحب کمال ہو گیا, یہ نہیں. قال ھذا من فضل ربی, یہ میرے رب کا فضل ہے. لیبلونی اشکر ام اکفر, کہ وہ اللہ مجھے آزما رہا ہے کہ میں شکر کرتا ہوں یا کفران نعمت کرتا ہوں. ومن شکر فإنما یشکر النفس, ہی جو کوئی شکر کرتا ہے وہ اپنے بھلے کے لیے کرتا ہے. ومن کفر فإن ربی غنی کریم, اور جو کفران نعمت کی روش اختیار کرتا ہے تو میرا رب تو غنی ہے اور کریم ہے. قال نکروا لها عرشها, حضرت سلیمان نے فرمایا کہ ذرا اس کا جو اس ملکہ بلقیس کا جو عرش ہے, اس کا جو تخت ہے, اسے ذرا اس کی حیت بدل دو تھوڑی سی. ننظر, ہم ذرا دیکھیں گے, اتحتدی, کیا وہ پہچان لیتی ہے اس کو. ام تکون من الذین لا یہتدون, یا یہ کہ ان لوگوں میں سے ہوتی ہے کہ جو نہیں پہچان پاتے. فلما جات قیل اھکذا عرشک, جب وہ پہنچی دربار میں پیش ہوئی تو اس سے کہا گیا کیا اسی طرح کا ہے آپ کا عرش. اھکذا, یہ جو تخت یہاں رکھا ہوا ہے کوئی ایسا ہی تخت ہے آپ کا. قالت کنہ ہو, اس نے کہا نہیں, تو معلوم ہوتا ہے وہی ہے, یعنی اس نے پہچان لیا. مطلب ذہین عورت تھی, ویسے بھی اس کا جو قول تھا وہ بھی بڑی ذہانت پر مبنی تھا. ان الملوک اذا دخلوا قرية افسدوا وجعلوا عزة اہلها اذلة, تو اس نے پہچان لیا. اھکذا عرشک, کیا اس طرح کا ہے تمہارا عرش. قالت کانہ ہو, اس نے کہا نہیں, یہ تو محسوس ہوتا ہے وہی ہے. واوتین العلم من قبلها, اس نے کہا ہمیں یہ ساری باتیں پہلے ہی معلوم ہو چکی ہیں. یعنی اے سلیمان, آپ کا جو مقام اور مرتبہ ہے, اللہ کا جو فضل آپ پر ہوا ہے, ہمارے علم میں آ چکا ہے, ہم جان چکے ہیں. یہ کوئی نئی بات میرے لیے نہیں ہے جو اس وقت اس کا مشاہدہ میں کر رہی ہوں. وکنہ مسلمین, اور ہم پہلے ہی اسلام لا چکے ہیں, ہم اطاعت قبول کر چکے ہیں اور اسلام بھی لا چکے ہیں. وصدھا ما کانت تعبد من دون اللہ, اور سلیمان نے روک دیا ان کو اس کو اس سے کہ جس کو وہ پوجتی تھی اللہ کے سوا. انہا کانت من قوم کافرین, یقیناً وہ کافروں کی قوم سے تھی. قیل لہ ادخلی صرح, اس سے کہہ دیا گیا کہ اب محل میں داخل ہو جاؤ. فلما رات ہو حسبت ہو لجتن, جب وہ محل میں داخل ہونے لگی اسے یہ محسوس ہوا کہ شاید پانی ہے. وکشفت عن ساقیہا, تو اس نے اپنے ذرا جو بھی شلوار یا جو بھی اس کا لباس تھا اسے اٹھایا اوپر کو اور اس سے پنڈلیاں کھولیں. وکشفت, اس نے کھول دی اپنی پنڈلیاں. قال انہ صرح ممرد من قواریر, حضرت سلیمان نے فرمایا یہ پانی نہیں ہے, یہ محل ایسا ہے کہ جس میں شیشے جڑے ہوئے ہیں. وہ شیشے میں جو عکس پڑ رہا تھا وہ سمجھی کہ یہ پانی ہے, پانی میں عکس پڑ رہا ہے, لہذا وہ اس میں سے پانی میں سے ہو گزرنا پڑے گا. وہ پانی نہیں تھا, شیشہ تھا.
یہ تو بلکہ شیشہ ہے، محل ہے ایسا جس کے اندر کے شیشے جڑے ہوئے ہیں۔ قالت رب انی ظلمت نفسی، یہاں گویا کہ اسے اور احساس کرا دیا کہ تمہارے تو حاشیہ خیال میں بھی وہ نعمتیں نہیں ہو سکتی جو اللہ تعالیٰ نے مجھے دے رکھی ہیں۔ قالت رب انی ظلمت نفسی، تب اس نے کہا پروردگار میں نے اپنی جان پر ظلم کیا، واسلمت مع سلیمان للہ رب العالمین، اور میں تو اسلام لے آئی اور میں نے سر تسلیم خم کیا اور اطاعت اختیار کی سلیمان کے ساتھ، اس اللہ کے کا اسلام لے آئی، اللہ کی اطاعت قبول کی جو تمام جہانوں کا پروردگار ہے۔ یہ گویا کہ قصص النبیین کا ایک حصہ ہے اس سورہ مبارکہ کا۔ وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا إِلَىٰ ثَمُودَ أَخَاهُمْ صَالِحًا، اور ہم نے بھیجا تھا ثمود کی طرف ان کے بھائی صالح کو، اَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ فَإِذَا هُمْ فَرِيقَانِ يَخْتَصِمُونَ، کہ تم اللہ کی بندگی کرو، تو وہ قوم جو ہے دو گروہوں میں تقسیم ہو گئی جو آپس میں جھگڑنے لگے۔ قَالَ يَا قَوْمِ لِمَ تَسْتَعْجِلُونَ بِالسَّيِّئَةِ، انہوں نے کہا کہ اے میری قوم کے لوگوں، کیوں برائی کی جلدی مچاتے ہو، قبل الحسنہ بھلائی سے پہلے، یہ جو کہہ رہے ہو کہ لے آؤ عذاب، اس کی جلدی نہ مچاؤ۔ لولا تستغفرون اللہ لعلکم ترحمون، کیوں نہیں تم اللہ کا استغفار کرتے، معافی چاہتے اللہ سے تاکہ اللہ تم پر رحم کرے۔ قالوا طیرنا بک وبمن معک، انہوں نے کہا کہ ہم تو کچھ محسوس ہو رہا ہے کہ نحوست ہے اے صالح تمہاری بھی، اور تمہارے ساتھ جو ایمان لائے ہیں ان کی ہے، ان کی نحوست کا ہمیں خوف ہے کہ ہم پر کوئی برائی آئے گی۔ قال طائرکم عند اللہ، انہوں نے کہا تمہاری نحوست یا تمہاری بدقسمتی جو بھی ہے وہ سب اللہ کے اختیار میں ہے، بل انتم قوم تفتنون، بلکہ تم ایک ایسی قوم ہو جو بچلائے جا رہے ہو، بھٹکائے جا رہے ہو۔ وکان فی المدینۃ تسعۃ رہط، اور اس شہر میں 9 سردار تھے بڑے بڑے، یفسدون فی الارض ولا یصلحون، وہ زمین میں فساد مچاتے تھے، اصلاح نہیں کرتے تھے۔ قالوا تقاسموا باللہ، تو کہا انہوں نے آپس میں، قسمیں کھاؤ اللہ کی، یعنی آپس میں حلف اٹھا رہے ہیں، وہی معاملہ جو میں پہلے بھی عرض کر چکا ہوں کہ جو حضرت شعیب سے کہا تھا ان کی قوم نے، لولا راہتوں کا لرجمناک، اگر آپ کا یہ خاندان نہ ہوتا تو ہم ابھی کبھی آپ کو رجم کر چکے ہوتے اور ہم آپ کو سنسار کر چکے ہوتے۔ یہاں بھی معاملہ یہ تھا کہ حضرت صالح کے خلاف کوئی اقدام کریں یا ان کے حکم کے خلاف کوئی کام کریں، تو انہیں اندیشہ یہ تھا کہ یہ ان کی جمعیت پوری یا ان کا خاندان جو ہے پھر اس کے ساتھ جو ہے لڑائی نہ ہو جائے، تو انہوں نے یہ کہا کہ اب مل جل کر ایک ہی مرتبہ ہم حملہ کریں گے اور قتل کریں گے ان کو، جیسے حضور کے بارے میں مکے میں سازش ہو رہی تھی کہ یہ اب محمد کو قتل کرنا ہے، تو ظاہر بات ہے کہ یہ قتل جو ہے اگر تو کسی ایک فرد نے کیا اور وہ تو پھر اس قبیلے کو اس کی سزا بھگتنی پڑے گی، اور وہ ہماری ہو سکتا ہے ان فائٹنگ شروع ہو جائے، ہماری خانہ جنگی شروع ہو جائے، لہذا یہ کہ سب قبیلوں سے ایک ایک نوجوان لو اور مل جل کر اچانک جا کر سب کے سب حملہ کرو، سب کے سب اس پر وار کرو محمد پر صلی اللہ علیہ وسلم، تاکہ کسی کو یہ پتہ نہ چل سکے کہ کس نے قتل کیا ہے۔ تو اسی طرح کا معاملہ انہوں نے کہا، تقاسموا، آپس میں قسمیں کھاؤ اللہ کی، لنبیتنہ، کہ ہم اس پر رات کے وقت اچانک حملہ کریں گے، واہلہ اور اس کے گھر والوں پر، ثم لنقولن، اور پھر ہم یہ کہیں گے، لولی ہی، اس کے جو وارث ہوں گے ان سے کہیں گے اور جو بھی ان کے ہوں گے لوگ ان کی طرف سے مقدمہ لے کر اٹھنے والے قتل کا، ما شہیدنا مہلک اہلہ، ہم تو نہیں موجود تھے، ہمیں کچھ معلوم نہیں، ہم نہیں جانتے کس نے ان کو سب سارے گھر والوں کو کس نے ہلاک کر دیا ہے، ہم وہاں موجود نہیں تھے، وَإِنَّا لَصَادِقُونَ، ہم سچے ہیں۔ یہ قسمیں کھا رہے ہیں، سازش کر رہے ہیں کہ آپس میں قسمیں کھاؤ تاکہ کوئی ایک بھی اگر اس معاملے میں پیچھے رہ گیا، اس نے قسم نہ کھائی تو ہمارا بھانڈا جو ہے چوراہے پر پھوٹ جائے گا۔ تقاسموا باللہ، قسم کھاؤ اللہ پر سب آپس میں مل کر، لنبیتنہ، کہ ہم اس کے اوپر حملہ آور ہوں گے رات کے وقت، واہلہ اور اس کے گھر والوں پر، ثم لنقولن، اور پھر ہم یہ کہیں گے، لولی یہی ما شہدنا مہلک اہلہ وانا لصادقون، ومکروا مکرا ومکرنا مکرا، انہوں نے اپنی سی سازش کی، اپنی سی تدبیر کی، اپنا سا پلان بنایا اور ہم نے اپنا پلان بنایا، وہ مکرنا مکرن وہم لا یشعرون، نے پتہ بھی نہیں تھا۔ فانظر کیف کان عاقبت مکرہم، تو دیکھ لیجئے، دیکھ لو کیا انجام ہوا ان کی چالوں کا، انا دمرناہم وقومہم اجمعین، ہم نے ان سب 9 کے 9 سرداروں کو اور ان کی قوم کو ہلاک کر ڈالا اور سب کے اوپر جو عذاب الہی آ گیا۔ فتلک بیوتہم خاویۃ، تو یہ ان کے گھر پڑے ہوئے ہیں کہ جو ڈھے ہوئے ہیں، بما ظلموا، بسبب الظلم کے کہ جو انہوں نے کیا۔ ان فی ذلک لآیۃ لقوم یعلمون، یقیناً اس میں نشانی ہے ان لوگوں کے لیے جو علم رکھتے ہیں۔ وانجینا الذین آمنوا وکانوا یتقون، ہم نے نجات دی ان لوگوں کو جو ایمان لائے تھے اور جنہوں نے تقویٰ کی روش اختیار کی تھی۔ ولوطن، اور ہم نے بھیجا تھا لوط کو، اس قال لقومہ ہی، جبکہ انہوں نے کہا تھا اپنی قوم سے، اتاتون الفاحشۃ وانتم تبصرون، کیا تم دیکھتے ہوئے فحش کا حرکت کا ارتکاب کرتے ہو،
یعنی یہ بھی معلوم ہوتا ہے کہ ان کے ہاں یہ مسئلہ اس درجے گندگی کو پہنچ گیا تھا کہ علی الاعلان مجلس کے اندر یہ حرکتیں کرتے تھے۔ اَئِنَّكُمْ لَتَعْتُونَ الرِّجَالَ شَهْوَةً فِي دُونِ النِّسَاءِ، کیا تم مردوں کی طرح رخ کرتے ہو شہوت کے ساتھ عورتوں کو چھوڑ کر، بل انتم قوم تجہلون، لیکن تم تو واقعت یہ کہ بہت ہی جہالت میں مبتلا ہو چکے ہو۔ فما کان جواب قوم، ہی تو نہیں تھا اس کی قوم کا جواب، الا ان قالوا، مگر یہ کہ انہوں نے کہا اخرجوا آل لوط من قریتکم، نکال باہر کرو لوط والوں کو، لوط کے گھر والوں کو اپنے شہر سے، انہم اناس یتطہرون، یہ تو بڑے پاک باز لوگ ہیں، بڑے بڑے طہارت اور بڑی پاکیزگی رکھنے والے لوگ ہیں۔ فن جینا ہو اہلہ، تو ہم نے نجات دی اس کو اور اس کے گھر والوں کو، الا امرأتہ، سوائے اس کی بیوی کے، قدرناها من الغابرین، یہ ہم نے مقرر کر دیا تھا کہ وہ پیچھے رہنے والوں میں ہوگی۔ وامطرنا علیہم مطرا، اور ہم نے ان پر ایک بارش برسائی، فساء مطر المنذرین، تو بہت ہی بری بارش تھی وہ کہ جو ان لوگوں پر برسائی گئی کہ جن کو خبردار کر دیا گیا تھا۔ یہ انباء الرسل کا حصہ ختم ہوا۔ اب یہ جو التذکیر بآلاء اللہ، یہ بڑا منفرد سا انداز ہے اس سورہ مبارکہ کا۔ قل الحمد للہ وسلام علی عباده الذین اصطفیٰ، کہہ دیجئے کل شکر اور حمد و تعریف اللہ کے لیے ہے، اور سلام ہے اس کے ان بندوں پر جن کو اس نے چن لیا۔ ان اللہ اصطفیٰ آدم و نوح علی ابراہیم و علی عمران علی العالمین، یعنی تمام رسول جو چنے ہوئے، انبیاء چنے ہوئے ہیں، ان سب پر سلام۔ اللہ خیر اما یشرکون، کیا اللہ بہتر ہے، سوچو غور کرو، یا یہ جن کو انہوں نے شریک کیا ہوا ہے، یہ چھوٹے معبود، خود بھی مانتے ہیں چھوٹے ہیں، خود بھی مانتے ہیں کہ ان کے پاس کوئی اختیار نہیں ہے سوا اس کے جو اللہ نے دیا ہے، خود بھی مانتے ہیں کہ جو اختیار ہے اس کا بھی مالک اللہ ہی ہے، تو پھر یہ کہ یہ کیا، ان میں کون سی یعنی نسبت ہے۔ امن خلق السماوات والارض وانزل لكم من السماء ماء فانبتنا به حدائق ذات بهجة ما كان لكم ان تنبتوا شجرها ائلهم مع الله بل ہم قوم یعدلون، یہ بڑا سوالیہ انداز ہے، سرچنگ کوئسچنز کے انداز میں، کیا بھلا وہ جس نے آسمان اور زمین پیدا کیے اور جو آسمان سے اتارتا ہے پانی تمہارے لیے اور اس کے ذریعے سے پھر وہ ہم اگا دیتے ہیں باغات، بڑی رونق والے سرسبز باغات، ما کان لکم ان تنبتوا شجرا، تمہارے لیے ہرگز ممکن نہیں تھا کہ تم اس کے پودوں کو خود اگا سکتے۔ یہ وہی بات ہے جو اقبال نے کہی ہے کہ پالتا ہے بیج کو مٹی کی تاریکی میں، کون کون ہے جو یہ سارے کام کر رہا ہے۔ اب من خلق السماوات والارض وانزل لكم من السماء ماء، بھلا کس نے، کون ہے کہ جس نے آسمان اور زمین پیدا کیے اور تمہارے لیے آسمان سے پانی برسایا، پھر ہم نے پیدا کر دیے، اگا دیے اس کے ذریعے سے باغات، بڑے سرسبز و شاداب، تمہارے لیے قطر ممکن نہیں تھا کہ تم ان کو اگاتے، ان سے الہم مع اللہ، کیا یہ کام جو کرنے میں اللہ کے ساتھ کوئی اور الہ شامل ہے، بل قوم بل ہم قوم یعدلون، بلکہ یہ لوگ جو ہیں انحراف کر رہے ہیں حق سے۔ امن جعل الارض قرارا، بھلا کس نے بنایا زمین کو ٹھہرنے کی جگہ، وجعل خلالها انہارا، اور کس نے اس کے اندر بہا دی ہیں یہ ندیاں اور دریا، وجعل لها رواسیا، اور اس کے اندر لنگر ڈال دیے ہیں، وجعل بین البحرین حاجزا، اور دو دریاؤں کے درمیان کس نے پردہ ڈال دیا ہے، الہ مع اللہ، کیا اللہ کے ساتھ کوئی اور الہ بھی ہے جو اس میں شریک ہو، بل اکثرهم لا يعلمون، لیکن ان کی اکثریت اس کا علم نہیں رکھتی۔ ظاہر بات ہے اس کا جواب ان کے پاس یہی ہوتا تھا کہ اللہ کے سوا اور کوئی نہیں ہے، اس کو سمجھ لینا چاہیے، اس لیے کہ جو مخاطب تھے ان کے نظریات کیا تھے، ان کے عقائد کیا تھے، ان کا موقف کیا تھا، اس کو جاننا بہت ضروری ہے۔ یہ تاویل خاص جو میں نے کہا تھا کہ جو اولین مخاطب تھے قرآن مجید کے، ان کے عقائد، نظریات، خیالات کیا تھے، وہ اللہ کو مانتے تھے، یہ مانتے تھے خالق وہی ہے، البتہ اس کے کچھ بڑے لاڈلے ہیں، چہیتے ہیں، محبوب ہیں، مقربین بارگاہ ہیں، وہ کچھ سفارش کرنے والے ہیں، بس اس سے زائد ان کا شرک نہیں تھا۔ امن یجیب المضطر اذا دعا ہو، بھلا کون ہے وہ کہ جو کسی شخص کو جو تکلیف کے اندر ہے، اضطرار میں ہے، اس کی دعا کو سنتا ہے، اذا دعا ہو ویکشف السوء، اور اس سے برائی کو دور کر دیتا ہے، تکلیف کو رفع کر دیتا ہے، وَيَجْعَلُكُمْ خُلَفَاءَ الْأَرْضِ، اور وہی ہے کہ جو زمین میں تمہیں جانشین بناتا ہے، ایک نسل کے بعد دوسری، دوسری کے بعد تیسری، الٰہٌ مَعَ اللَّهِ، کیا اللہ کے ساتھ کوئی اور الہ بھی ہے اس کام کے اندر شریک، قَلِيلًا مَا تَذَكَّرُونَ، بہت کم نصیحت ہے اور بہت کم ہی توجہ ہے جو تم کرتے ہو۔ اَمَّنْ يَهْدِيكُمْ فِي ظُلُمَاتِ الْبَرِّ وَالْبَحْرِ، بھلا کون ہے وہ
कि जो तुम्हें रास्ता दिखाता है अंधेरों में, जंगल के अंदर भी, बर में भी, खुश्की में भी और समंदर में भी। ममई उसल रियाह बुशरम बैन यद रहमत ही, और वो कौन है कि जो भेजता है हवाओं को बशारत देते हुए अपनी रहमत के आगे आगे, बारान रहमत के आगे आगे ठंडी हवा के झोंके आते हैं। आ इलाहु माल्लाह, क्या अल्लाह के साथ कोई और इलाह? ताला अम्मा युश्रिकून, बहुत बुलंदो बाला है वो जिससे जो शिर्क ये कर रहे हैं। अम्मई अब्दउल खल्क सुम्मा युईदुहू, भला कौन है वो जो इब्तदा में पैदा करता है खल्क को फिर वही उसको दोहराएगा या उसका इरादा करता है? वह मई अर्जों को कुम समा वल अर्ध, और कौन है कि जो तुम्हें रिस्क पहुंचा रहा है आसमान से भी और ज़मीन से भी? आसमान से पानी बरसता है और ज़मीन से फिर वो तुम्हारे लिए रिस्क जो है नबाताती वो निकल आता है। आ इलाहु माल्लाह, क्या अल्लाह के साथ कोई और इलाह भी? कुल हातु बुरहानकुम इन कुंतुम सादिकीन, कहिए इनसे लाओ अपनी दलील, सनद लाओ, बुरहान लाओ अगर तुम सच्चे हो। कुल ला यालम मन फिस समावाति वल अर्द गैब इल्लल्लाह, कह दीजिए कोई नहीं अल्लाह के सिवा जो आसमान और ज़मीन का गैब जानता हो। वमा यशुरून अय्याना युबअसून, और उन्हें तो ये भी मालूम नहीं है कि उन्हें कब उठाया जाएगा, यानी जो फौत हो चुके हैं चाहे वो औलिया अल्लाह हैं चाहे कोई और हैं, अब वो फौत हो चुके हैं आलम बरज़ख में हैं, उन्हें ये भी मालूम नहीं है कि उठाया कब जाएगा। बल इद्दारक इल्मुहुम फिल आखिरा, लेकिन इनका इल्म और इनका फहम जो है वो आखिरत के मामले में थक हार कर रह गया, यानी आखिरत की हकीकत को नहीं समझ पा रहे हैं। बलहुम फी शक्की मिनहा, चुनाचे वो उसके बारे में शकूक व शुभात में मुबतला हैं। बलहुम मिनहा आमूल, बल्कि वो उसकी तरफ से अंधे हो चुके हैं। अमलन अंधे हैं, मानते हैं आखिरत है, जी उठना है, लेकिन अगर आखिरत है जी उठना है, अगर असल ज़िंदगी वही ज़िंदगी है, तो भला सोचो तुम उस ज़िंदगी के लिए क्या फ़िक्र कर रहे हो? तुम्हें कल की फ़िक्र है कि क्या खाएंगे? अगर पैसे नहीं है तो किस कदर फ़िक्र और तशवीश ताबनगीर हो जाती है, इसलिए कि कल का पता है कल आएगा, कल का दिन आएगा, उसके लिए मुझे ज़रूरत होगी। अगर इतना यकीन हो आखिरत का भी, तो फिर सोचना होगा कि उसके लिए कितनी सोच है और कितनी फ़िक्र है। वक़ाला लज़ीना कफ़रू अइज़ा कुन्ना तुराबन व आबाउना अइन्ना लमुख़रजून, और कहते हैं ये काफिर कि जब हम हो जाएंगे मिट्टी और हमारे आबाव अजदाद भी मिट्टी बन चुके, तो क्या हम फिर निकाल लिए जाएंगे? लकद वईदना हादा नहनु व आबाउना, इसी का वादा किया गया था हमसे भी पहले और हमारे आबाव अजदाद से भी मिन कबल, पहले। इन हादा इल्ला असातिरुल अव्वलीन, ये नहीं है मगर पिछलों की कहानियाँ हैं, नकलें हैं, वहीं से ये बात नकल होती चली आ रही है। कुल सीरू फिल अर्द फंजुरू, कहिए इनसे कि ज़रा सैर करो ज़मीन में, घूमो फिरो। फंजुरू कैफ़ कान आक़िबतुल मुजरिमीन, तो कैसा अंजाम हुआ है इन उन कौमों का कि जिन्होंने इस मुजरिम जुर्म की रविश इख्तियार की। वला तहज़न अलैहिम, अरे नबी अब आप इनके ऊपर रंजीदा ना हो। लअल्लका बाक़िउन नफ्सका अल्ला यकूनू मोमिनीन, शायद कि आप इस सदमे में अपने आप को हलाक कर लेंगे कि ये ईमान नहीं ला रहे। फला तहज़न अलैहिम, अब आप इनके ऊपर रंज ना करें। आपने अपना फ़र्ज अदा कर दिया, अब इनकी अपनी शामत आमाल है, ये जिसके मुस्तहिक बन रहे हैं, ना तो ये कि आप उन पर रंज करें, रंजीदा हों उनके अंजाम से। वला तकुन फ़ी ज़ैक़ि मिम्मा यमकुरून, और जो चालें ये चल रहे हैं उसकी वजह से आपको आपका दिल तंग नहीं होना चाहिए। इनकी चालें नाकाम हो जाएंगी, हमारी चालें कामयाब होंगी, हमारी तदबीर है, इनकी सारी चालों का हम अहाता किए हुए हैं, हमारे इज़्ज़त के बगैर पत्ता तक जुम्बिश नहीं कर सकता। वला तकुन फ़ी ज़ैक़ि मिम्मा यमकुरून, ये सूरह नहल में भी लास्ट बट वन आयत ही आई थी। वयकुलूना मता हाज़ल वादु इन कुंतुम सादिकीन, और वो ये कहते हैं कि अगर तुम सच्चे हो तो बताओ ये वादा कब पूरा होगा, ये कब आएगी क़यामत और कब ये सारा मामला होगा। कुल आसान यकूना रदफ लकुम बादुल नज़ी तस्ताजलून, और वो चूँकि रसूल जब आते थे तो दो चीज़ों की खबर देते थे, एक क़यामत की और एक इसकी कि अगर हमें नहीं मानोगे, ईमान नहीं लाओगे, हमारी इताअत नहीं करोगे तो दुनिया में भी अज़ाब आएगा। तो एक क़यामत है और एक अज़ाब, तो यहाँ उस अज़ाब की बात हो रही है। वह यकूलूना मता हाज़ल वादु इन कुंतुम सादिकीन, ये जो अज़ाब की आपने रट लगाई हुई है कि अज़ाब आ जाएगा, अज़ाब आ जाएगा, कब आएगा ये अज़ाब? कुल असा, बताइए अगर आप सच्चे हैं। कुल असा यकून रदफ़ लकुम बादुल नज़ीर तस्ताजलून, कह दीजिए हो सकता है कि जिस चीज़ की तुम जल्दी मचा रहे हो उनमें से कुछ चीज़ जो है वो बिल्कुल तुम्हारे करीब आ चुकी हो, तुम्हारी पीठ तक पहुँच चुकी हो। रदीफ़ कहते हैं जो किसी घोड़े पर आदमी बैठा है उसके पीछे जो बैठा है वो रदीफ़ है, जुड़ा बैठा हुआ है पीठ के साथ। तो इस तरीके से कि तुम्हारे साथ जो वो शामत है तुम्हारी, वो तुम्हारी पीठ के साथ लगी हुई आ चुकी है, और इसमें इशारा है गालिबन ग़ज़वा बद्र की तरफ कि अब ज़्यादा देर नहीं है कि तुम्हारे ऊपर वो अज़ाब इलाही की पहली किस्त जो है वो नाजिल हो जाएगी।
فَإِنَّ رَبَّكَ لَذُو فَضْلٍ عَلَى النَّاسِ وَلَٰكِنَّ أَكْثَرَهُمْ لَا يَشْكُرُونَ، اور یقیناً آپ کا رب جو ہے بڑے فضل والا ہے لوگوں کے حق میں، وہ تاخیر کر رہا ہے تو یہ اس کا فضل ہے، اس کا کرم ہے، اس کا رحم ہے. وَلَٰكِنَّ أَكْثَرَهُمْ لَا يَشْكُرُونَ، لیکن ان کی اکثریت شکر نہیں کرتی. وَإِنَّ رَبَّكَ لَيَعْلَمُ مَا تُكِنُّ صُدُورُهُمْ وَمَا يُعْلِنُونَ، اور یقیناً آپ کا رب خوب جانتا ہے کیا چھپاتے ہیں ان کے سینے اور کیا ظاہر کرتے ہیں، کہہ کیا رہے ہیں، اندر کیا ہے. اندر تو جیسا کہ ہم پہلے پڑھ چکے ہیں، مَسْتَيْقَنَتْهَا أَنفُسُهُمْ جَهَدُوا بِهَا، انہوں نے انکار کیا ظلماً وَعُدُوًا، وَاسْتَيْقَنَتْهَا أَنفُسُهُمْ، ان کے دل تو اندر سے جانتے تھے کہ بات صحیح ہے، محمد جھوٹے نہیں ہیں، قرآن حق ہے، بات مان چکے ہیں، دل گواہی دے چکا ہے، لیکن اپنی ضد، اپنی ہٹ، اپنا تکبر، اپنا حسد، اپنی چودراہٹ، یہ ہے کہ جس کی وجہ سے رکے ہوئے. لیکن وہی بات کہ جو کہ اہل کتاب کے علماء کے بارے میں تھی، یعرفونہ کما یعرفون ابناہم، ایسے پہچانتے ہیں محمد کو اور قرآن کو صلی اللہ علیہ وسلم جیسے اپنے بیٹوں کو. تو جو کچھ ان کے سینوں میں چھپا ہوا ہے وہ تو ایمان ہے کہ وہ مانتے ہیں اس کو کہ یہ بات صحیح ہے، لیکن وما یعلنون، زبان سے انکار کر رہے ہیں. وما من غائبۃ فی السماء والارض الا فی کتاب مبین، نہیں ہے کوئی بھی شے چھپی ہوئی، غائب شے، غیب کی کوئی شے آسمان کی یا زمین کی، الا فی کتاب مبین، وہ ایک روشن کتاب میں موجود ہے. یہ وہ کتاب ہے اللہ کا علم قدیم جو ہے، گویا کہ اسی کو کتاب کہا جا رہا ہے. ان ھذا القرآن یقص علی بنی اسرائیل اکثر الذی ھم فیہ یختلفون، یقیناً یہ قرآن بیان کر رہا ہے کھول کر بنی اسرائیل پر اکثر وہ چیزیں جس کے بارے میں وہ اختلاف کرتے رہے ہیں. یعنی جو زمانہ گزرا، 2000 برس گزر گئے جب تورات نازل ہوئی تھی، اصل کتاب گم بھی ہو گئی، پھر ان کے ہاں روایات، یہ امت روایات میں کھو گئی، اس طرح کے بہت سے معاملات جو آگئے، قرآن نے آ کر ہر چیز کو کھول دیا ہے، واضح کر دیا ہے، ہر حقیقت منکشف ہو گئی ہے. وَإِنَّهُ لَهُدًى وَرَحْمَةٌ لِّلْمُؤْمِنِينَ، اور یقیناً یہ قرآن ہدایت ہے اور رحمت ہے اہل ایمان کے حق میں. اِنَّ رَبَّكَ يَقْضِي بَيْنَهُمْ بِحُكْمِهِ، اللہ تعالیٰ ان کے مابین فیصلہ کرے گا اپنے اختیار سے. وَهُوَ الْعَزِيزُ الْعَلِيمُ، اور وہ زبردست ہے اور سب کچھ جاننے والا. فتوکل علی اللہ، تو اے نبی آپ توکل کیجئے اللہ پر. انک علی الحق المبین، یقین آپ تو حق پر ہیں، آپ کا موقف صداقت پر مبنی ہے، آپ جو بات کہہ رہے ہیں وہ 100% درست ہے، بالکل روشن اور کھلا حق ہے آپ کا جو جس پر آپ کا موقف ہے. انک لا تسمع الموتا، لیکن آپ مردوں کو نہیں سنا سکتے، یعنی یہ کہ ان کی اکثریت مردہ ہو چکی ہے، روحانی طور پر مردہ، یہ زندہ ہیں لیکن یہ حیوانی طور پر زندہ ہیں، روحانی طور پر مردہ ہیں، ان کے دل مر چکے ہیں. مجھے ڈر ہے دل زندہ تو نہ مر جائے، کہ زندگانی عبارت ہے تیرے جینے سے. یہ دل زندہ اگر دل مر گیا ہو اندر سے، یعنی روح اندر سے مر چکی ہو، دفن ہو گئی ہو دل کے اندر، اور یہ تازیہ ہے جو چل رہا ہے، انسان ایک مردہ، اس کے اندر روح جو ہے وہ ابو جہل ہے یا ابو لہب ہے، تو آپ انہیں مردہ سمجھیں، زندہ نہ سمجھیں. وما انت انک لا تسمع الموتا، آپ سنا نہیں سکتے مردوں کو. ولا تسمع ثم الدعاء، اسی طریقے سے بہروں کو آپ اپنی بات، اپنی دعوت یا اپنی پکار جو ہے وہ سنا نہیں سکتے. اذا ولوا مدبرین، جبکہ وہ بہرے جو ہیں پیٹھ موڑ کر چل بھی دیں. اب بہرا ہو تو اسے کچھ آپ اشاروں وغیرہ سے سمجھا سکتے ہیں، اس لیے کہ وہ آنکھ تو اس کی ہے، لیکن یہ کہ اگر وہ پیٹھ موڑ کر چل بھی دیا ہے، بہرا بھی ہے، تو اب آپ کس طریقے سے اس کو کچھ سمجھائیں گے. وما انت بهذه العمی عن ضلالتهم، اور نہ ہی آپ ہدایت دے سکتے ہیں اندھوں کو، عن ضلالتهم، ان کی گمراہی سے بچا سکتے ہیں. ان تسمع الا من یؤمن بآیاتنا، آپ تو بس سنا سکتے ہیں، نہیں سنا سکتے آپ مگر صرف ان کو جو ایمان رکھتے ہیں ہماری آیات پہ. فہم مسلمون، اور وہ اسلام کی روش اختیار کرتے ہیں، فرما برداری کی روش اختیار کرتے ہیں. وَإِذَا وَقَعَ الْقَوْلُ عَلَيْهِمْ، اور جب ان پر ہماری بات جو ہے واقع ہو جائے گی. اَخْرَجْنَا لَهُمْ دَابَّةً مِنَ الْأَرْضِ، پھر ہم نکالیں گے ان کے لیے زمین سے ایک جانور. تُكَلِّمُهُمْ، جو ان سے کلام کرے گا. اَنَّ النَّاسَ كَانُوا بِآيَاتِنَا لَا يُوقِنُونَ، کہ لوگ ہماری نشانیوں پر یقین نہیں رکھتے تھے. یہ قیامت کی علامات میں احادیث میں تفصیل سے آئی ہے کہ جو آخری علامات ہیں، جبکہ سورج جو ہے مغرب سے طلوع ہوگا، اور اس کے بعد ہی یہ ہے کہ کوہ صفا جو ہے اس کے پاس وہ پھٹے گا اور اس میں سے ایک جانور برآمد ہوگا. احادیث سے یہی معلوم ہوتا ہے، واللہ عالم. وَيَوْمَ نَحْشَرُهُمْ مِنْ كُلِّ أُمَّةٍ فَوْجًا، اور یاد کرو اس دن کو جس دن کہ ہم جمع کریں گے ہر امت میں سے، جمع کریں گے ایک فوج کو. مِمَّنْ يُكَذِّبُ بِآيَاتِنَا، ان لوگوں میں سے جو ہماری آیات کو جھٹلایا کرتے تھے. فَهُمْ يُوزَعُونَ، تو ان کی بھی درجہ بندی کی جائے گی، جماعت بندی کی جائے گی. کوئی بہت سخت تھا، کوئی ذرا نرم تھا،
کوئی استہزاء بھی کرتا تھا، کوئی صرف انکار کرتا تھا، تو یہ مختلف لوگ تھے، مختلف درجے ہیں. نہ ہر زن زنست و نہ ہر مرد مرد، خدا پنجنگوش یکساں نہ کر، تو یہ تو ہوتا ہے. نہ مومنین سارے ایک درجے کے تھے اور نہ کفار اور مشرکین سب ایک درجے کے تھے. حتی اذا جاؤ، جب کہ وہ آ جائیں گے، قالا، تو فرمائے گا اللہ تعالیٰ، اکذبتم بی آیاتی، آپ لوگوں نے میری آیات کو جھٹلایا تھا، ولم تحیطوا بها علما، اور اس کو سمجھ نہیں پائے تھے، اس کے علم کا احاطہ نہیں کر پائے تھے. اما ماذا کنتم تعملون، یا کیا کر رہے تھے، یعنی کیا واقعتاً سمجھ میں نہیں آیا تھا، یا سمجھ میں تو آ گیا تھا، لیکن یہ کہ تم نے اپنی ہٹ دھرمی کی وجہ سے، اپنے تعصب کی وجہ سے، عصبیت کی وجہ سے، ضد کی وجہ سے، یہ ہے جو سوال کیا جائے گا. قالا کذب تم بے آیاتی، کیا تم نے جھٹلایا میری آیات کو، ولم تحیطوا بها علما، تم اس کے علم کا احاطہ نہیں کر سکے تھے، سمجھ نہیں سکے تھے، حقیقت پر منکشف نہیں ہو سکی تھی. اب ماذا کنتم تعملون، یا کیا کر رہے تھے تم لوگ. ووقع القول علیہم بما ظلموا، اور وہ وقت جو بات ہے ان کے اوپر واقع ہو جائے گی ان کی شرارت کی وجہ سے. فہم لا ینتقون، اور وہ خاموش رہ جائیں گے، بات نہیں کریں گے. کیا جواب دیں، بات تو یہ ہے کہ حق تو واضح ہو گیا تھا، ان کے دل نے گواہی دے دی تھی. وَاسْتَيْقَنَتْ تھا انفسهم، ان کے دلوں نے گواہی دے دی تھی، لیکن یہ کہ اپنی ضد، اپنا جو ہٹ دھرمی تھی، تعصب تھا، اس کی وجہ سے نہیں مانا. الم یرا انا جعلنا اللیل لیسکنوا فیہ، کیا یہ دیکھتے نہیں کہ ہم نے بنایا ہے رات کو کہ وہ اس میں سکون حاصل کریں، چین حاصل کریں، آرام کریں. والنہار مبصرا، اور ہم نے بنا دیا ہے دن کو کہ وہ دیکھنے کی آنکھیں، اس میں جو انسان دیکھ سکتا ہے روشن ہوتی ہے، دیکھنے کے لیے دن بنایا ہے تاکہ وہ بھاگ دوڑ کریں اپنی معاشی جدوجہد کے لیے. ان فی ذلک لآیات لقوم یؤمنون، یقیناً اس میں نشانیاں ہیں ان لوگوں کے لیے جو ایمان رکھتے ہیں. ویوم ینفخ فی الصور، اور جس دن سور میں پھونکا جائے گا. ففزع من فی السماوات ومن فی الارض الا من شاء اللہ، تو گھبرا جائیں گے، گھبرا اٹھیں گے. یہ وہی نقشہ ہے جو سورہ حج کی پہلی آیت میں ہے، یا ایھا الناس اتقوا ربکم من زلزلۃ الساعۃ شیء عظیم یوم ترونها تظہر کل مرضعۃ عما ارضعت وتضع کل ذات حمل حملها وترى الناس سکارا وما هم بسکارا ولکن عذاب اللہ شدید. ففزع من فی السماوات ومن فی الارض، جو بھی زمین میں ہوں گے، آسمان میں ہوں گے، سب گھبرا جائیں گے، الا من شاء اللہ، سوائے ان کے جو اللہ چاہے. ظاہر بات ہے کہ آسمان میں فرشتے بھی ہیں، یہ فضا جو ہے یہ ان کے لیے تو نہیں ہے، لیکن یہ کہ عام جو ہے گھبراہٹ طاری ہو جائے گی. وَكُلٌ أَتَوْهُ دَاخِرِينَ، اور وہ سب کے سب پھر اس کے خدمت میں حاضر ہو جائیں گے عاجزی کے ساتھ، پوری طریقے سے سر جھکائے ہوئے. وَتَرَى الْجِبَالَ تَحْسَبُهَا جَامِدَةً، اور تم دیکھتے ہو پہاڑوں کو، تم سمجھتے ہو کہ جمے ہوئے ہیں، بڑے مضبوط ہیں، جامد ہیں، ٹھوس ہیں، ان کو تو ان کے اندر تو کوئی بھی نرمی پیدا نہیں کی جا سکتی. وہی تمر مر صاحب، اور اس دن وہ چلیں گے ایسے جیسے کہ بادل چلتے ہیں، اور بادل کے چلنے کا اب ہمیں اچھا اندازہ ہے، تقریباً ہر شخص نے یہاں پہ جو بیٹھا ہے کبھی نہ کبھی تو سفر کیا ہے ہوائی جہاز کا، تو کیسے وہ چل رہے ہوتے ہیں، ان کے اندر جو ہے کوئی رکاوٹ نہیں ہے، جہاز نکلتا ہے اور ان کو چیرتا ہوا چلا جاتا ہے. تو وہی تمر مر صاحب، وہ تو چلیں گے اس وقت، اڑ رہے ہوں گے، ان کے جو ریت بنا دیے جائیں گے اور پھر وہ چل رہے ہوں گے. سن اللہ الذی اتقن کل شے، یہ تو اللہ کی کاریگری ہے، اس کی صنعت ہے، اس کی صناعی ہے، جس نے ہر شے کو محکم کیا ہے، اس نے اس وقت ان کو اس شکل میں رکھا ہوا ہے. یہ معلوم ہوتا ہے کہ چٹان ہے سخت ترین، اس کو کہیں ہلانا ممکن نہیں ہے، یہ تو گڑے ہوئے ہیں پکے، لیکن یہ کہ ایک وقت آئے گا اللہ تعالیٰ کے حکم سے کہ یہ ایسے چلیں گے، یہ پہاڑ جو ہیں روئی کے گالوں کی طرح ہو جائیں گے، یہ بادلوں کی طرح ہو جائیں گے، دھنکی ہوئی اون کے مانند ہو جائیں گے. انہو خبیر بما تفعلون، وہ یقین الباخبر ہے اس چیز سے کہ جو تم کر رہے ہو. من جاء بالحسنۃ فلہ خیر منہا، جو کوئی بھی نیکی لے کر آئے گا تو اس کو اس سے بہتر ملے گی، 10 گنا ملے، 700 گنا ملے، لیکن بہرحال اس سے بہتر ملے گی. وہم من فزع یومئذ آمنون، اور وہ اس دن کی جو گھبراہٹ ہوگی اس سے امن میں رکھے جائیں گے. ایک تو یہ کہ قیامت کا جو معاملہ، اس سے پہلے میں آپ کو بتا چکا ہوں، احادیث سے معلوم ہوتا ہے کہ اس زلزلۃ الساعت سے بہت پہلے تمام اہل ایمان کو بڑے سکون کی موت جو ہے اللہ تعالیٰ عطا کر دے گا، انہیں وہ اس فضع یوم دن، اس دن کے اس گھبراہٹ سے اللہ تعالیٰ اہل ایمان کو بچا لے گا. تو وہم من فضع، اب یہ ہو سکتا ہے کہ اس سے آگے، اب قیامت کا باسِ بعد الموت کا دن اور ہے، ایک ہے وہ دن کہ جب کہ اس میں یہ ساعت آئے گی،
انذا زلزلہ ساعت شیء عظیم, ایک ہے قیامہ باعث بعد الموت کے بعد جب میدان حشر میں ہوں گے وہاں بھی لوگ گھبرائے ہوئے ہوں گے, لیکن وہاں پر بھی اللہ تعالیٰ اہل ایمان کو اس روز کی گھبراہٹ سے بھی بچا لے گا. ومن جاء بالسیئۃ, اور جو کوئی لے کے آئے گا بدی اور برائی, فکبت وجوہہم فی النار, تو اوندھے کر دیے جائیں گے ان کے منہ آگ میں. حل تجزون الا ما کنتم تعملون, کہہ دیا جائے گا کہ تمہیں وہی کچھ دیا جا رہا ہے بدلے میں جو تم عمل کر کے لائے ہو, تم پر کوئی زیادتی نہیں ہے. انما امرت ان اعبد رب هذه البلده التي حرمها, یہ آخری آیات ہیں کہ گویا کہ کہا جا رہا ہے نبی آپ یہ اعلان کر دیجئے, شروع میں لفظ قل نہیں ہے لیکن یہ کہ مراد یہی ہے, نبی ڈنکے کی چوٹ کہہ دیجئے, انما امرت ان اعبد رب هذه البلده التي حرمها, دیکھو میں تو مجھے حکم ہوا ہے کہ میں بندگی اور پرستش کرتا ہوں اس شہر کے رب کی کہ جس نے اسے محترم قرار دیا ہے. یہ بلد الحرام ہے, یہ بیت اللہ اس میں ہے, یہ حرم کی سرزمین ہے, یہ سارا کس نے کیا؟ اللہ نے کیا. تو مجھے تو حکم ہوا میں صرف اس کی پرستش کروں, کسی اور کی نہیں, کسی بت کی نہیں, کسی دیوی کی نہیں, کسی دیوتا کی نہیں. انما امرت, مجھے حکم ہوا, اعبد رب هذه البلده التي الذي حرمها وله كل شيء, اور اسی کے اختیار میں ہر شے ہے. وامرت ان اكون من المسلمين, مجھے حکم ہوا کہ میں اس کے فرما بردار بندوں میں شامل ہو جاؤں. وان اتلو القران, اور مجھے تیسرا حکم یہ ملا ہے کہ میں قرآن پڑھتا رہوں, پڑھ پڑھ کے سناتا رہوں, میں یہ کام کرتا رہوں گا. میرا حکم, مجھے حکم ملا ہے میں اس کی تبلیغ کرتا رہوں. یا ایھا الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک وان لم تفعل فما بلغت رسالتہ, اے نبی پہنچا دو جو کچھ بھی نازل کیا گیا ہے آپ پر آپ کے رب کی طرف سے, اور اگر بالفرض آپ نے ایسا نہ کیا تو یہ گویا کہ رسالت کے فرائض کی ادائیگی میں کوتاہی شمار ہوگی. ان اتلو القرآن, میرا کام ہے قرآن پڑھ کے تمہیں سنا دینا. فمن اهتدى فانما يهتدي لنفسه, جو کوئی ہدایت پہ آ جائے گا تو وہ ہدایت پائے گا اپنے بھلے کے لیے, وہ جنت میں جائے گا, اس کے لیے آرام ہے. روح و ریحان و جنت النعیم, اس کے لیے جنات نعیم ہے, جنات الفردوس ہیں. فانما يهتدي لنفسه ومن ضل فقل انما انا من المنذرين, اور جو گمراہی کی روش اختیار کرے, ٹیڑھے راستے کو جائے, انکار کرے, تو کہہ دیجئے اے نبی کہ میں تو صرف خبردار کرنے والا ہوں. انما انا من المنذرین, میں تو صرف خبردار کرنے والوں میں سے ایک ہوں, بہت سے خبردار کرنے والے پہلے بھی آئے ہیں. وقل الحمد للہ, اور کہہ دیجئے بالآخر جیسے ہوتا ہے آخر و دعوانا الحمد للہ رب العالمین, اسی انداز میں اس سورہ مبارکہ کا اختتام ہو رہا ہے. وقل الحمد للہ, اور کہہ دیجئے کہ کل حمد کل شکر اللہ کے لیے ہے. سَيُرِيكُمْ آيَاتِهِ فَتَعْرِفُونَهَا, عن قریب وہ تمہیں اپنی آیات دکھائے گا ایک کے بعد ایک, پھر تم پہچان لوگے اس کو. وَمَا رَبُّكَ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ, اور آپ کا رب غافل نہیں ہے ان چیزوں سے جو یہ کر رہے ہیں. سورۃ القصص, بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ جو آٹھ سورتیں ہیں ان میں نوٹ کر لیجئے کہ چار سورتیں یہ ایک مزاج کی ہیں تقریباً, سورۃ الفرقان, سورۃ الشعراء, سورۃ النمل, سورۃ القصص, یہ آخری ہے اس چوکے کے اندر, یہ آخری ہے. پھر چار وہ ہیں کہ جن میں وہ بالکل نمایاں قدر مشترک ہے کہ اس میں الف لام میم الف لام میم الف لام میم الف لام میم, تو چار چار کے یہ دو سب گروپس ہیں ان آٹھ سورتوں کے. لیکن پہلے سب گروپ میں سے ایک سورت وہ ہے کہ جو بغیر حروف مقطعات کے ہے, باقی دو تاسین میم سے ایک تاسین سے. اور ایک نقطہ یہ نوٹ کر لیجئے کہ اکثر و بیشتر سورتیں جو آئی ہیں, طٰہٰ, سورہ طٰہٰ جو ہے اس میں توئے آئی ہے شروع میں, اور اس میں بھی اکثر و بیشتر حصہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے واقعات پر مشتمل ہے. یہ تاسین میم تاسین, ان میں بھی آپ نے حضرت موسیٰ کا ذکر جو ہے ہر سورت کے اندر موجود ہے. تو اس میں اشارہ کیا ہے بعض حضرات نے کہ حروف مقطعات جو ہیں ان کی ایک توجہ یہ بھی کی گئی ہے کہ یہ جو حروف ہیں اب عربی اور عبرانی زبان کے, یہ چیزوں کی اشکال سے اخذ کیے گئے ہیں. بعض زبانوں کے حروف جو ہیں وہ آوازوں سے آوازوں پر مبنی ہیں, اور بعض کے جو ہیں جیسے چینی زبان ہے وہ بھی چیزوں کی شکلوں سے وہ ان کے الفابیٹس بنے ہیں. تو عبرانی اور عربی کے بھی جو ہیں وہ اصل میں چیزیں یا اشیاء, ان کی شکلوں سے انہوں نے حروف اپنے اخذ کیے ہیں. مثلا توئے کو وہ لکھتے ہیں سانپ کی طرح, وہ سانپ جو ہے اس کا وہ پھن لے کر, اگر جو ناگ جو ہے اس نے پھن اٹھایا ہوا ہے اور نیچے کنڈلی ماری ہوئی ہے, یہ توئے ہے. تو تو جو ہے وہ گویا کہ سانپ کی علامت ہے. نون جو ہے وہ مچھلی کی علامت ہے, نون یوں کر کے اور ایک طرف اس کے نقطہ ڈال دے تو بالکل مچھلی. آپ نے کبھی دیکھا ہوگا تو اکثر و بیشتر جو بھی ڈرائنگز ہوتی ہیں پینٹنگز ہوتی ہیں وہ مچھلی کی شکل نون کی ہے.
اس لیے ذنون کہا گیا مچھلی والا. اور قرآن مجید میں ایک سورت ہے سورہ نون جس میں کہ جس کا اختتام ہوتا ہے حضرت یونس علیہ السلام کے ذکر پر کہ جو مچھلی کے پیٹ میں جن کو اللہ نے پہنچا دیا تھا. تو اس اعتبار سے حروف مقطعات میں سے بعض کی بعض چیزیں جو ہیں مناسبت والی نظر آتی ہیں. تو یہ جو سورتیں ہیں سورہ شعراء اس میں بڑی تفصیل کے ساتھ آیا ہے. سورہ طٰہٰ میں وہ تو میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ 8 میں سے 5 رکوع پورے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے حالات پر ہیں. اسی طرح اب جو صورت یہ آ رہی ہے سورہ قصص اس میں بھی حضرت موسیٰ علیہ السلام کے حالات اس میں ذرا اور پہلے کے ہیں. ہم اس سے پہلے پڑھ چکے ہیں کہ جب مدین سے واپس آ رہے تھے تو آپ کو نبوت ملی ہے, لیکن مدین پہنچ کیسے گئے یہ واقعہ آپ کو سورہ قصص میں ملے گا. کہ یہ جو تو گویا کہ اس تدریج سے حضرت موسیٰ کے حالات آ رہے ہیں کہ جیسے کہ جو آخری دور کے تھے ان کی زندگی کے وہ پہلے آئے ہیں سورہ بقرہ میں سورہ اعراف میں, پھر اس کے بعد جو ہیں اس سے پہلے کے وہ پھر آپ کو 3 صورتوں میں ملے ہیں, اور بالکل ابتدائی دور کی جو چیزیں وہ سورہ قصص میں ملیں گی. تاسیم میم تلک آیات الکتاب المبین, یہ ایک روشن کتاب کی آیات ہیں. نتلو علیک من نبا موسیٰ و فرعون بالحق لقوم یؤمنون. اب دیکھیں یہاں شروع ہی سے بات ہو رہی ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے بارے میں. ہم سناتے ہیں آپ کو کچھ احوال موسیٰ کے اور فرعون کے بالحق, حق کے ساتھ. لقومی یومنون, ان لوگوں کے لیے جو ایمان لاتے ہیں یا ایمان لائیں یا ایمان والے ہیں. ان فرعون علا فی الارض, یقیناً فرعون نے بہت سرکشی کی تھی زمین میں, بہت ادھم مچایا تھا. وجعل اہلہا شیعا, اور زمین میں بسنے والوں کو اس نے طبقات میں یا گروہوں میں تقسیم کر دیا تھا, حاکم اور محکوم. ایک قوم جو ہے قبطی وہ حاکم تھی اور بنی اسرائیل محکوم. یستضعف طائفة منهم, اس نے دبایا ہوا تھا نیچے ایک گروہ کو, بنی اسرائیل کو دبایا ہوا تھا اور شدید ان کے اوپر جو ہے سختیاں ہو رہی تھیں. یذبح ابناءهم, ان کے بیٹوں کو ذبح کر دیتا تھا. یستحیی نساءهم, اور زندہ رکھتا تھا ان کی بیویوں کو, ان کی عورتوں کو. انه کان من المفسدین, یقیناً وہ فساد مچانے والوں میں سے تھا. ونريد ان نمن على الذين استضعفوا, اور ہم نے یہ ارادہ کیا کہ ہم احسان کریں ان پر کے جو دبا لیے گئے ہیں, جنہیں ستایا جا رہا ہے, دبایا جا رہا ہے, پیسا جا رہا ہے, جن پر ظلم ہو رہا ہے, ہم ان پر احسان فرمائیں. فی الارض, زمین میں. ونجعلہم ائمتن, اور ہم ہی انہیں کو امام بنائیں, اب ان کو دنیا میں طاقت دیں, سربلندی دیں. ونجعلہم الوارثین, اور انہیں کو ہم وارث بنا دیں. ونمکن لہم فی الارض, اور ان کو زمین میں تمکن عطا کریں. وَنُرِيَ فِرْعَوْنَ وَحَامَانَ وَجُنُودَهُمَا مِنْهُمْ مَا كَانُوا يَحْذَرُونَ, اور دکھا دیں فرعون کو بھی اور حامان کو بھی, حامان ان کا وزیر تھا, اور فرعون کو اور حامان کو, وَجُنُودَهُمَا, اور ان دونوں کے لشکروں کو, مِنْهُمْ مَا كَانُوا يَحْذَرُونَ, جس چیز سے وہ ڈرتے تھے. اب مَا كَانُوا يَحْذَرُونَ میں ایک تو کچھ روایات ہیں جو ہماری تفسیری جو روایات ہیں ان میں کثرت سے آ گئی ہیں, اور وہ یہ ہے کہ خواب دیکھا تھا اس نے کہ اسرائیل میں, اسرائیلیوں میں ایک بیٹا پیدا ہوا ہے, فرعون نے خواب دیکھا تھا کہ جو تمہاری مملکت کو برباد کر دے گا, تمہیں ختم کر دے گا. اسی خواب کے بعد اس نے, جیسے کہ حضرت مسیح کے بارے میں انجیل میں یہ ہے صراحت کے ساتھ, اور اس کے بعد جو ہے وہ وہاں پہ جو بھی نوزائیدہ بچہ تھا اس کو قتل کرنے کا معاملہ شروع ہو گیا تھا. یہی معاملہ کہتے ہیں, لیکن قرآن میں بھی اس کا ذکر نہیں ہے اور تورات میں بھی ذکر نہیں ہے. البتہ تالمود میں اس کا ذکر موجود ہے, اور تالمود سے پھر یہ روایات جو ہیں ہماری تفسیری روایات کے اندر آ گئی ہیں. ما کانو یحزنون کی ایک دوسری توجہ یہ بھی ممکن ہے کہ ہو, واللہ عالم, لیکن ایک دوسری توجہ بھی ہے کہ انہیں یہ اندیشہ ہو گیا تھا کہ یہ قوم جو ہے اب اس تیزی کے ساتھ بڑھ رہی ہے, اس کی تعداد اتنی تیزی سے بڑھ رہی ہے کہ یہ ہمارے لیے خطرہ بن سکتے ہیں. بالکل وہ معاملہ ہے جو آج سے کوئی 20 سال پہلے ہوا تھا ہندوستان میں, جو نسبندی کا معاملہ تھا کہ مسلمانوں کی تعداد اتنی تیزی سے بڑھ رہی تھی کہ ہندوؤں کو یہ اندیشہ ہوا کہ ان کی تعداد جو ہے وہ آبادی اتنی تیزی سے بڑھ رہی ہے کہ ہمارے لیے یہ خطرہ بن جائیں گے, لہذا ان کو روکنے کے لیے وہ نسبندی اور جبری نسبندی, پھر اس میں طرح طرح کے طریقے اختیار کیے گئے. اسی کی وجہ سے پھر وہاں مسلمانوں نے پہلی مرتبہ کانگریس کے خلاف یعنی انتخابی مارکے کے اندر بغاوت کی تھی, جس کی وجہ سے کہ اندرا گاندھی جو ہے ہار گئی تھی. تو یہ معاملہ جو ہے محسوس ہوتا ہے کہ وہاں یہ محسوس کیا جا رہا تھا کہ یہ جس تیزی کے ساتھ ان کی افزائش نسل ہو رہی ہے یہ ہمارے لیے خطرہ بن سکتے ہیں, یہ وجہ ہے کہ ان کے بچوں کو جو نرینہ اولاد ہے انہیں قتل کیا جا رہا تھا. بہرحال یہ دونوں توجیحات ممکن ہیں, واللہ عالم. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم.